نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا رسوله الحبيب الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه اللبيب صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حضرات گرامی قدر، واقعہ معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس کی یاد تازہ کرنے کے لیے آج اس مقدس محفل کا انعقاد کیا گیا ہے، ایک بہت بڑا اور جامع ترین مسئلہ ہے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فضائل و کمالات کے مسائل میں سے۔ اور اس پر اتنے سوالات قائم ہوتے ہیں، اتنے عنوانات قائم ہوتے ہیں، اتنے موضوع بنتے ہیں کہ ان عنوانات اور موضوعوں کی تعداد بھی ہم کم علموں کے بس میں پوری کرنا نہیں ہو سکتی۔ چہ جائے کہ واقع معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پورے مسائل، واقعات اور متعلقات کا احاطہ کیا جا سکے، لہذا بحیثیت اور بفحوائے محاورہ مشہورہ کہ ما لا یدرک کلہ لا یدرک کلہ، کہ جو سارا نہیں ہو سکتا تو سارا چھوڑا بھی نہیں جا سکتا۔ وقت کی نزاکت اور گنجائش کے مطابق کچھ نہ کچھ اس میں سے میں آپ حضرات کی خدمت کے اندر عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ دعا فرمائیے کہ مولا تعالیٰ مجھے حق بات عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اسے سن کر اس کا صحیح معنی میں عقیدت اور اس کی ارادت اپنے دل کے اندر مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر کوئی عملی پہلو ہو تو اس کو اپنے زندگی کے اندر عملی طور پر اپنانے کی بھی توفیق رفیق فرمائے۔ حضرات گرامی قدر، معراج کا لفظ بنا ہے عروج سے، اور عروج کا معنی ہوتا ہے بلندی۔ مگر ایک تو وہ بلندی ہے جسے دنیا والے بلندی سمجھتے ہیں، یعنی مادی بلندی یا جگہ کے اندر بلندی، اس طرح کے
हम सब नीचे बैठे हुए हैं। अगर कोई आदमी फर्ज कीजिए कि सोफे के ऊपर बैठा हुआ हो या टेबल के ऊपर चढ़ जाए, तो जगह के लिहाज से वही बुलंद होगा। यह है बुलंदी की एक मिसाल जगह के अंदर बुलंदी में। या यूं नजर उठा के आप देख लें कि बुलंदी के लिए एक हद आप मुकर्रर करें, जो कि यहां पर हद निगाह हमारी छत पे जाके टकरा के खत्म हो रही है। तो छत की बुलंदी को आप देखें और आप ये समझेंगे कि यहां बैठे हुए जहां तक हमारी निगाह पहुंच रही है, हमारी निगाह में सबसे बुलंद तरीन जगह जो है वो है छत। ठीक है ना, छत है, इससे ऊपर हमें नजर नहीं आ रहा। तो अब यहां पर यह बात भी ज़हन नशीन रहे कि इस बुलंदी का मेयार यही है कि किसी बुलंद तरीन पॉइंट का तयन कर लिया जाए और फिर उसकी निस्बत से अब देखा जाए कि कौन उसके ज्यादा करीब है, कौन उससे ज्यादा दूर है। जो उससे जितना करीब होगा वो उतना बुलंद होगा, जो उससे जितना दूर होगा उतना ही वो पस्त होगा। ये है बुलंदी मकान में, जगह में। और जगह के अंदर इस बुलंदी की अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक की निगाह में कोई वैल्यू नहीं है, कोई इसकी ऐसी अहमियत नहीं है कि इसको बहुत बड़ा एजाज समझा जाए। कभी ऐसा भी होता है कि बाप नीचे बैठा होता है और तिफले नादान मकान की छत के ऊपर जा चढ़ता और ऊंचा वो हो जाता। लेकिन एक बुलंदी है ये मकान में और जगह में जिसका मैंने जिक्र किया, और दूसरी बुलंदी है रुतबे में, मर्तबे में, दर्जे में। सो दर्जा सबसे ज्यादा किसका बुलंद है? आप हजरात अपनी नमाज के अंदर पढ़ते हैं रोजाना, सजदे के अंदर जब जाते हैं, सुबहाना रब्बियल आला। अब रब की सिफत आई आला। आला का माना क्या है? सबसे बुलंद, सबसे ज्यादा। इसमें तफसील है ना। और आगे इसका मुजाफिल है कोई नहीं, इसके आगे मिन का इस्तेमाल भी हजरत कोई नहीं है जी, कि अगर इसका कोई मुजाफिल होता है या आगे मिन के साथ कोई इसका और मदखूल होता तो फिर हम ये समझते कि फलां से बड़ा, फलां से बड़ा, जो बाद में आया उससे बड़ा। लेकिन यहां तो जिस से बड़ा उसकी हद ही कोई नहीं, सबसे जो बड़ा है वो, तो इसलिए आगे उसका मुजाफिला जो है वो लाने की जरूरत ही नहीं थी, ताकि ये बड़ाई जो है ये मुतलक रहे, ये बड़ाई जो है ये आम रहे। तो सबसे बुलंद तर कौन है? बोलो अल्लाह, जिसकी हम सजदे के अंदर गवाही देते हैं। और ये बुलंदी मकान में है या दर्जे में है? ये बुलंदी मकान में नहीं, इसलिए कि मकान के अंदर तो अल्लाह ताला के साथ ऐसी निस्बत हो ही नहीं सकती, इसलिए कि वो तो है ही लामकान, वो तो लामकान। तो मकान के अंदर ये निस्बत और तनासुब कायम नहीं हो सकता, लिहाजा ये दर्जे के अंदर है और रुतबे के अंदर है। और ये तो मैंने आप हजरात को मकान के अंदर उरूज के सिलसिले के अंदर उस किस्म के अंदर मिसाल दे के बात अर्ज की थी, वो आपको दोबारा ज़हन के अंदर मैं याद दहानी कराते हुए लाना चाहता हूं कि सबसे बुलंद पॉइंट आप मकान में या दर्जे में चुन लें, ठीक है ना, उस पर मुतमईन हो जाए, तसल्ली कर लें कि सबसे ऊंचा पॉइंट यही है, ठीक है। उसके बाद फिर वो मेयार बन जाएगा, वो एक स्टैंडर्ड बन जाएगा दूसरों की बुलंदी और पस्ती को मापने के लिए, उसकी पैमाइश करने के लिए। जैसे मैंने ये बताया ना कि ये छत सबसे बुलंद है हमारी हद निगाह तक, सबसे बुलंद जगह के लिहाज से, तो फिर उसके बाद अब बाकी चीजों के ऊंचा या नीचा होने का मेयार जो है वो यही चीज करार पाई ना। और इसी की निस्बत से देखा कि जो चीज छत से ज्यादा करीब है वो उतनी ही ज्यादा बुलंद है, जैसे बल्ब है, और जो चीज छत से ज्यादा दूर है, जितनी दूर है उतनी ही वो ज्यादा पस्त है। सो ये तो थी बात समझाने के लिए, इसे मैं मिसाल नहीं कहता,
लेकिन खुदावंद ज़ुल जलाल वल इकराम की ज़ात बाबरकत जो है वो है रुतबे और दर्जे के लिहाज से सबसे ज्यादा बुलंद। जब वो दर्जे के लिहाज से सबसे ज्यादा बुलंद है और दर्जे की बुलंदी ही हकीकत में अल्लाह ताला की बारगाह में मोतबर भी है और अहले अक्ल के नजदीक भी मोतबर है और तमाम दीनों के अंदर और आसमानी किताबों के अंदर भी वो मोतबर है। तो इसलिए अब दर्जे की सबसे ज्यादा बुलंद तरीन हस्ती अल्लाह ताला की जात को जब आपने करार दे दिया तो अब दूसरों की बुलंदी को मापने के लिए जाते खुदाबंदी जो है वो मेयार ठहरी और वो इसके लिए स्टैंडर्ड मुकर्रर हो गई। सो जो जितना खुदा के करीब होगा उतना वो सारी कायनात से बुलंद होगा और जो जितना खुदा ताला से दूर होगा वो बाकी चीजों से उतना ही निस्बतन पस्त होगा। अब मेयार बुलंदी और मेयार पस्ती क्या रह गया? अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक जो सबसे बुलंद तर है उसकी जात के साथ कुर्ब और उसकी जात से दूरी। सो जो जितना करीब है उससे उतना ही ज्यादा बुलंद है और जो जितना दूर है उससे तो वो उसी कदर वो पस्त है। अब ये मेराज का लफ्ज जो है इसका मैंने माना आपको बताया कि इसका माना भी बुलंदी ही है और हकीकी बुलंदी दर्जे और रुतबे की बुलंदी ही है और मखलूकात के अंदर ये बुलंदी जो है इस बुलंदी को देखने का मैंने एक आला भी मुकर्रर कर दिया, एक पैमाना भी आप हज़रात के सामने रख दिया, एक स्टैंडर्ड भी रख दिया कि वो है किसी भी मखलूक या कायनात के फर्द का खुदा ताला की जात के करीब होना या उससे दूर होना, ये स्टैंडर्ड है। सो जो जितना करीब होगा वो उतना ही ज्यादा बुलंद तसव्वुर किया जाएगा, जो जितना दूर होगा वो उतना ही ज्यादा पस्त तसव्वुर किया जाएगा। खुदावंद ज़ुल जलाल वल इकराम ने ये अपनी जात के साथ कुर्ब का मौका तमाम अहले ईमान के लिए भी फराहम किया ताकि वो मेरी जात के साथ गोया के कुर्ब हासिल करें और जितना वो रब चाहता है कि उसकी जात के साथ करीब होंगे उसी कदर उनको उरूज हासिल होगा, उसी कदर उनको उरूज हासिल होगा। और इसीलिए एक मकूले के अंदर जो बुजुर्गान दीन का मकूला है ये भी फरमाया गया कि अस्सलातु मिअराजुल मुमिनीन, नमाज अहले ईमान की मेराज है। मेराज क्यों? इसलिए कि नमाज एक मोमिन के लिए अल्लाह ताला के कुर्ब का सबसे बड़ा वक्त और मौका, सबसे बड़ा मौका। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान भी है कि अक़रबु मा यकूनुल अब्दु इला रब्बिही फिस्सुजूद, कि बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब उस वक्त होता है जब बंदा सजदे किया। अब आप देखें कि मकान के अंदर अगरचे ये उरूज नहीं है बल्कि नुज़ूल है, इसलिए कि आदमी अगर खड़ा हो ना मिसाल के तौर पर तो 5, 6, 7 फुट उसका कद होगा, है जी। और सारे इंसान के पूरे कद के अंदर सबसे ज्यादा मुअस्सस जगह जो है ना वो ये सर है या माथा है। तो इसी सर या माथे को इंसान सजदे के मौका पर अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक के हुजूर उसका अदब बजा लाते हुए जमीन के ऊपर रख देता है कि ले मौला ये मेरा माथा और ये मेरा सर तेरे सामने खाकालूद हो रहा, खाकालूद। इससे ज्यादा खुदा ताला का अदब और मुतसव्वर नहीं, खुदा की बारगाह में तवाज़ु और अज्ज़ी ज्यादा मुतसव्वर नहीं। और ये भी कायदा है मन तवाज़अ लिल्लाहि रफ़अहुल्लाह, जो शख्स अल्लाह ताला की बारगाह में आजिज़ी करे अल्लाह ताला उसे बुलंदी अता फरमाता। वजह क्या है? जो जितनी आजिज़ी करेगा उतना अल्लाह के करीब होगा और जितना अल्लाह के वो करीब होगा उतना ही ज्यादा वो बुलंद होगा। इसीलिए नमाज के अंदर सजदे की हालत को इंसान की सबसे ज्यादा बुलंदी का मौका करार दिया गया है। क्यों? इसलिए कि सबसे ज्यादा ये खुदा ताला के कुर्ब का मौका है और जितना कुर्ब ज्यादा उतनी बुलंदी भी ज्यादा। मगर ये कुर्ब और ये बुलंदी हर एक इंसान की अपने अपने मेयार के लिहाज से, अपने अपने इस्तेदाद के लिहाज से, अपने अपने खुलूस नियत के लिहाज से, अपने अपने खुदा ताला वहदहू ला शरीक के साथ जो शौक और ज़ौक़ है उसके लिहाज से। और इससे आगे बढ़कर खुदावंद ज़ुल जलाल वल इकराम ने अपने खास बारगाह के जो महबूब हैं उनके लिए मेराज के और इससे ज्यादा करीब 3 चांसेस अपनी बारगाह कुर्ब के मुकर्रर फरमाए हैं। वो जब इन मौके में पहुंचते हैं, मौके कुर्ब में,
तो अल्लाह ताला के ये कुर्ब के हुजूर में जितने ज्यादा करीब होते चले जाते हैं उतना ज्यादा इनको उरूज हासिल होता है। और बाज़ मौके जिंदगी के अंदर उनके ऐसे भी आते हैं कि वो मौके जो है उनकी जिंदगी के यादगार मौके होते हैं, यादगार किस्म के मौके होते हैं कि उन मौके पे उनको जितना उरूज हासिल होता है अल्लाह ताला के कुर्ब के जरिए से, इतना उनको आम जिंदगी के हालात के अंदर वो उरूज हासिल नहीं होता। सो वो उनके लिए यादगार की हैसियत रखते हैं और उनके लिए वो एक मिसाली हैसियत रखते हैं वो वाकयात। इसी तरह बुजुर्गान दीन और अल्लाह ताला के जो मुकर्रम है उनके ये सिलसिले उरूज के बढ़ते चले जाते हैं यहाँ तक कि इससे आगे चल के हजरात अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का मर्तबा आ जाता है। सो उनके लिए ये उरूज उनकी जिंदगी के अंदर उनके मर्तबे के मुताबिक होता है, लेकिन इस उरूज की सतह जो है ना ये बदलती रहती है। आमतौर पर तो ये बात जाने कि अल्लाह ताला का नबी तो होता ही वो है जो अल्लाह ताला का मुकर्रब हो, वहां कुर्ब ना होने का तो तसव्वुर ही नहीं हो सकता ना। अलबत्ता ये हो सकता है कि कुर्ब और ज्यादा हो जाए और ज्यादा हो जाए और ज्यादा हो जाए। सो जितना कुर्ब इब्तिदान हासिल था उसी कदर उनको उरूज हासिल था, इब्तिदान और बुलंदी हासिल थी। और जो जो ये कुर्ब बढ़ता चला गया तो ये उरूज बढ़ता चला गया, ये बुलंदी बढ़ती चली गई, यहां तक कि उनके लिए भी अल्लाह ताला ने उनकी जिंदगी के अंदर बड़े चांसेस जो हैं वो मुहैया फरमाए। और फिर उनकी जिंदगी के अंदर भी चंद वाकयात ऐसे होते हैं कि जो उनके लिए बतौर यादगार रहते हैं जी। क्यों न मौके के अंदर जिस कदर उनको अल्लाह ताला की जात के साथ कुर्ब हासिल होता है और इस कुर्ब की वजह से जिस कदर उनको उरूज और बुलंदी हासिल होती है दर्जे और रुतबे के लिहाज से, इसकी मिसाल उनकी बाकी जिंदगी के अंदर नहीं मिलती। इसीलिए मुख्तलिफ अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी के वाकयात के अंदर हमारे उलमाए किराम का ये तरीका है कि ये उनके मेराज के वाकयात को तलाश करते हैं, उनके उरूज के वाकयात को तलाश करते हैं। सो कोई किसी नबी के बारे में किसी वाक़े का नाम लेता है, कोई किसी वाक़े का दर हकीकत ये उनकी उमूमी मेराज नहीं होती, बल्कि ये उनकी मेराजी वाकयात के वो खुसूसी तौर पर यादगार के चंद एक वाकयात होते हैं। वगरना अल्लाह ताला का नबी तो हर वक्त मेराज पर होता है, वहां मेराज ना होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि मेराज नाम है अल्लाह ताला के कुर्ब का। और अल्लाह ताला के कुर्ब के बगैर अल्लाह ताला का नबी होना या अल्लाह ताला के नबी को अल्लाह ताला के कुर्ब से खाली मानना, ये ना सिर्फ एक कि ये गलत तरीन बात है बल्कि ये कुफर भी है। ये तसव्वुर करना कि अल्लाह ताला का नबी जो है ये फलां मौका पर अल्लाह ताला से करीब नहीं था, ये बात जो है इसका तसव्वुर करना भी कुफर है। इससे आगे फिर चलते चलते मर्तबा हुजूर इमामुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का आता है। अब हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी आप हज़रात अक्सर सुनते रहते हैं, बयान भी होता रहता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई कहता है एक मेराज हुई, कोई कहता है आपको एक से ज्यादा मेराजें हुई, और जो ज्यादा मेराजें गिनते हैं तो वो इस गिनती को बढ़ाते बढ़ाते 34 तक पहुंचाते हैं। और दरअसल मामला इमाम जुर्कानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने यहाँ खोला है यूं, वो फरमाते हैं कि दरअसल ये 34 मरतबा मेराज वाली बात नहीं है। हकीकत ये है कि वाक़े मेराज जिन सहाबाए किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अपने शागिर्दों के सामने बयान किया हुजूर से सुनकर, और आगे उनके शागिर्दों ने उन सहाबा से नकल भी कर दिया। कुछ तो वो रहे जिन्होंने बयान नहीं किया, आगे वहां पर स्टॉप हो गए वहीं पे, और कुछ हुआ है कि जिन्होंने आगे भी बयान किया। तो जो आगे बयान करने वाले हैं अपने असातिज़ा सहाबाए किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन से, वो तकरीबन 34 वाक़यात हैं, 34 वो रावी हैं जो मेराज के हदीसों को बयान करते हैं। तो अब 34 वाक़यात इनको जो कहा जाता है ये दर हकीकत 34 वाक़यात नहीं है, बल्कि वो कहते हैं कि ये दर हकीकत 34 सहाबा रावी हैं इसके। वल्लाहु ताला आलम बिस्सवाब। फिर वो इस हकीकत को भी खोलते हैं, वो फरमाते हैं कि ये बात कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जिंदगी मुबारक के अंदर उरूज आपको मेराज जो है ये 34 मरतबा हासिल हुई थी। फरमाते हैं कि इस बात से भी तहकीक करने वालों का दिल सेर नहीं होता। हकीकत ये है कि अल्लाह ताला का हर नबी हर वक्त अल्लाह ताला के कुर्ब में होता है, और अल्लाह ताला के कुर्ब का नाम ही उरूज है या मेराज है। और इसके बावजूद हजरात अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जो दीगर हैं उनकी जिंदगियों के अंदर बहुत से वाक़यात जो हैं उनके इस कुर्ब को बढ़ाने वाले भी आते हैं सामने, जो कि उनकी जिंदगी के अंदर यादगार के तौर पर याद रखे जाने के काबिल हैं। तो क्या वजह है कि हुजूर इमामुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात के बारे में ये दावा किया जाए आपको इतने मेराजें हुई, इतनी मेराजें हुई, इतनी मेराजें हुई।
یہ بات صحیح نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی زندگی کے اندر ہمہ وقت معراج میں رہتے تھے. ہمہ وقت معراج میں رہتے تھے، اس لیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت قرب خدا بندی کے اندر رہتے تھے. اور سرکار کی ذات کو یہ خدا کی بارگاہ میں قرب حاصل ہے، یہ قرب اس مقدار سے نہیں کہ جس مقدار سے دیگر انبیاء و مرسلین کو حاصل ہے، بلکہ ان کے اللہ کی بارگاہ میں ان کو حاصل ہونے والا جو قرب ہے اس سے کئی مقداروں کے لحاظ سے، کئی معیاروں کے لحاظ سے، کئی کیفیتوں کے لحاظ سے اور کئی فضائل اور فواضل کے لحاظ سے یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب جو ہے اور بلند و بالا، اور بلند و بالا. تو اس سے یہ پتا چلا کہ جس قدر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مرتبہ عروج خدا تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی زندگی کے عام اوقات میں حاصل ہوتا تھا، ہو سکتا ہے کہ شاید دوسرے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زندگی کے خاص مواقع میں بھی اتنا قرب حاصل نہ ہوتا ہو، خاص مواقع میں بھی اتنا قرب حاصل نہ ہو. اور اس کی وجہ میں ایک حدیث پیش کیا کرتا ہوں. ویسے تو اور بھی بہت سارے قرآن پاک کے ارشادات کے اشارات بھی یہاں پر اکٹھے کیے جا سکتے ہیں، حدیث بھی، لیکن ایک حدیث بطور نمونہ صحیح بخاری کے اندر صوم وصال، وصال کے روزے کے بارے میں ایک حدیث مروی ہے جو صرف صحیح بخاری کے اندر 9 مقامات ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصال کے روزے رکھنے شروع کرتے ہیں. وصال کا روزہ یہ ہے کہ سحری کے وقت روزہ رکھا، دن بھر روزہ نبھایا، مغرب کے وقت افطار کا ٹائم ہوا تو افطار نہیں کیا، نہ کھایا نہ پیا، نہ کوئی اور افطار کرنے والی چیز دی، بلکہ اسی وقت سے اگلے 24 گھنٹوں کے روزے کی نیت کر لی. اب اگلے 24 گھنٹے گزرے تو اس کے بعد روزہ افطار نہیں کیا، پچھلا افطار نہیں کیا اور اگلے 24 گھنٹوں کی نیت کر لی. یہ ہے روزہ وصال کا روزہ. اور اسی طرح چلتے چلے وَهَلُمَّ جَرًّا، چلتے چلو اسی طرح. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس طریقے سے وصال کا روزہ آپ اپنی زندگی مبارک میں کئی دنوں تک لگاتار رکھتے تھے. کبھی ہفتہ، کبھی 2 ہفتے، کبھی مہینے تک بھی نوبت پہنچ جاتی تھی. مگر اس کے باوجود سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آپ کے نہ رفتار مبارک میں فرق پڑتا تھا، نہ گفتار مبارک میں فرق پڑتا تھا، نہ رنگ میں، نہ ڈھنگ میں، نہ جسم کے باقی جو وظائف ہیں ان کے اندر، باقی معمورات کے اندر کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں سے کچھ حضرات نے بھی سرکار کو دیکھ کر وصال کے روزے رکھنے شروع. اب جب روزے رکھنے شروع کیے تو جو ہی 8 پیر گزرے نا تو اس کے بعد صحابہ کرام کے رنگ پیلے ہو گئے، چہروں کی لالیاں جاتی رہیں ہیں جی. اور یہ رفتار کا ان کے لرز جانا جو ہے یہ تو اپنی جگہ پر ہے جی. ان کی گفتاریں جو ہیں وہ بھی کمزور ہو گئی. اور اسی طریقے سے باقی جسمانی قوتیں. نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، ایسا کیوں ہے، کیوں کمزور ہوتے چلے جا رہے ہو، تو اس کرنے لگے رأیناک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک تواصل فتواصلنا وفی روایت فصمنا للوصال. سرکار ہم نے دیکھا کہ ہمارے آقا وصال کے روزے رکھتے ہیں تو ہم نے سوچا کہ ہمارے آقا روزے رکھتے ہیں وصال کے، بھوک پر برداشت کرتے ہیں، پیاس برداشت کرتے ہیں، اور ہم غلام ہو کر تو ہم کھائیں پیئیں، یہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکا، اس لیے ہم نے سوچا ہم بھی وصال کا روزہ رکھتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقت سے حجاب اٹھاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ لست کہیئتکم، کہ میں تم جیسا نہیں. اور ایک روایت میں یہ ہے کہ تم میرے جیسے نہیں ہو، یہ بھی ہے. اور یہ بھی ہے کہ میں تمہارے جیسا نہیں. پتہ چلا کہ جو شخص یہ سمجھے کہ میں یا فلاں حضور جیسا ہے وہ بھی بے ایمان ہے، اور جو شخص یہ سمجھے کہ سرکار فلاں جیسے ہے وہ بھی بے ایمان ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا فرما رہے ہیں کہ میرے جیسا تم میں کوئی نہیں اور میں تم میں سے کسی جیسا نہیں. کسے فرما رہے ہیں؟ یہ آج کل کے گناہ کے اندر لبڑے ہوئے لوگوں کو نہیں کہہ رہے، بلکہ یہ اسلام کے صدر اول حضرت صدیق اکبر جیسی ہستی کو فرما رہے ہیں، سیدنا فاروق اعظم جیسی ہستی کو فرما رہے ہیں، سیدنا عثمان ذو النورین جیسی ہستی کو فرما رہے ہیں، حضرت علی مرتضی شیر خدا کو فرما رہے ہیں، جو کہ خلاصہ کائنات ہیں اللہ تعالیٰ کے نبیوں کے بعد. ان سے فرما رہے ہیں کہ کون ہے تم میں سے، ایکم مثلی، یوں بھی آیا ہے کہ روایت میں، کون ہے تم میں سے میرے جیسا، کون ہے تم میں سے میرے جیسا. چنانچہ سرکار نے تنبیہ کرتے ہوئے، خفگی کا اظہار کرتے ہوئے، اور یہ خفگی ناراضگی آپ کی شفقت کی راہ سے تھی، شفقت کی راہ سے تھی کہ آپ اپنی امت کو مصیبت اور مشقت میں اس قدر پڑنا پسند نہیں فرماتے تھے. چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ کیا تمہیں پتہ نہیں
कि इन्नी अबीतु इंद रब्बी हुवा युतइमुनी व यस्की। क्या तुम जानते नहीं हो कि मैं अपना टाइम अपने रब की बारगाह में गुजारता हूँ। इंद रब्बी, अभी तो इंद रब्बी। अब इंदा क्या है? यही तो कुर्ब है ना, यही तो कुर्ब है। इंदा इंदियत है जी, करीब होना, पास होना। मैं अपने रब के करीब अपनी रात गुजारता हूं, अपने रब के करीब गुजारता हूं। हुवा युतइमुनी व यस्कीनी, तो वो अपनी मोहब्बत के जाम पिला पिला के मेरे खाने का भी बंदोबस्त कर देता है, मेरे पीने का भी बंदोबस्त कर देता है। वहां ना मुझे खाने की जरूरत रहती है, ना मुझे पीने की जरूरत रहती है। लिहाजा मेरी किसी भी जिस्मानी वजीफे और मामूल के अंदर कोई फर्क या कमजोरी वगैरह जो है वो महसूस नहीं। उलमाए मानी ने यहाँ पर एक कायदा लिखा है, उस कायदा तजरीद है हजरत, उसका नाम कायदा तजरीद। तजरीद का माना ये होता है कि किसी लफ्ज का माना होता है मुरक्कब, इस तरह के माना होता है और माने के साथ कोई खास कैद या शर्त या सिफत होती है, तो उस माने को बाज़ औक़ात उस कैद से, उस सिफत से, उस शर्त से अलग कर दिया जाता है, जुदा कर दिया जाता है, और तन्हा उसका जो असल माना है ना उसको मलहूज रखा जाता है, सिफत को छोड़ दिया जाता है। इसे कहते हैं तजरीद। और आइमा मुहक्किकीन फरमाते हैं कि यहाँ पर तजरीद का कायदा लागू है। चुनाचे इन्नी अभी तो मैं रात गुजारता हूँ, बात है अभी तो बैतूतन, मैं रात गुजारता हूँ, रात गुजारता हूँ। अब यहाँ है वक्त गुजारना रात का मुराद, तो असल में तो इसका असल माना है वक्त गुजारना, लेकिन रात का मफहूम उसकी शर्त या कैद है या उसकी सिफत है, तो रात के मफहूम से इसको जुदा कर लिया गया है। जुदा करके तो इसका असल माना दर हकीकत जो इमाम मुहक्किकीन बताते हैं वो ये है, इन्नी अभी तो ए इन्नी अकूनु इंदा रब्बी, ए इन्नी असीरु इंदा रब्बी, मैं अपने रब के पास रहता हूं, मैं हर वक्त अपने रब के पास रहता हूं, रात की कोई कैद नहीं। इसलिए कि अगर रात के साथ इसको मखसूस किया जाए तो फिर दिन के वक्त सरकार किसके पास रहते थे? दिन के वक्त भी तो सरकार अल्लाह ताला के पास ही रहते थे। अगर कोई कहे कि सहाबा किराम के साथ रहते थे, तो रात के बारे में मैं ये भी कहूंगा कि बारियां मुकर्रर थी कि नहीं, कि आज बीबी आयशा की, कल बीबी अफसा की, परसों बीबी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, तो अपने अज़वाज मुतहहरात के पास सरकार रात रहते थे ना, है जी। तो अगर दिन की बात है कि दिन सहाबा के पास गुजारते थे, तो रात के बारे में भी कहा जा सकता है कि रात तो अज़वाज मुतहहरात के पास उनके बिस्तर में गुजारते थे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। लेकिन ये बात नहीं है, बात असल ये है कि सरकार की जाहिरी हालत या कैफियत जो है वो मुतवज्जे है फायदा पहुंचाने के लिए, फैज देने के लिए जाहिरी मखलूकात के लिए। और जहां तक आपका बातिन का मामला है, आपका बातिन का मामला जो है वो ये है कि आपका बातिन हमा वक्त और हर टाइम पर अल्लाह ताला की बारगाह का हाजिर बाश है। अल्लाह ताला की बारगाहे अहदियत से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बातनी कैफियत कभी भी जुदा नहीं होती, कभी भी जुदा नहीं होती। और सरकार की बारगाह की इसी हाजिर बाशी, हमा वक्त के हाजिर बाशी को आइम्मा दीन ने इस बात का सबब बताया है कि जो हर नमाजी को हर नमाज के अंदर हर वक्त में और हर जमाने में ये हुक्म दिया गया है कि नमाजी जब तू नमाज के अखीर में पहुंचे, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात कह के अल्लाह ताला की बारगाह में नमाज की तकमील करके, तो नमाज के अपने इबादतों के जो तोहफे हैं अल्लाह की बारगाह में पेश कर दे, उसकी बारगाह बेनियाज में, कि वहां इबादत ही है जो नहीं है और उसके अलावा तो सब कुछ है। तो जो जिसके पास नहीं होता उसके पास वही तोहफा ले जाना ज्यादा पसंदीदा होता है। तो खुदा इबादत किसी की नहीं करता, इसलिए खुदा ताला की इबादत करके उसकी बारगाह में पेश करो। चुनांचे ये अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, यहां तक ये तोहफे पेश कर लिए। और उसके बाद साथ ही साथ आगे हुक्म दिया जाता है कि अब बंदे मेरी बारगाह में तो तू इबादत के तौर पर हाजिरी लगवा चुका, लेकिन वो जात के जो हर वक्त की मेरी बारगाह की हाजिर बाश है, और जिस जात ने पहले मुझे देखा तो फिर तुझे बताया, पहले मुझे पहचाना फिर तुझे जनवाया, उस जात पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जरिए से तुझे मेरा इरफान हासिल हुआ। उस जात पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जरिए से
تو گناہ سے آلودہ جو ہے اس کو طریقہ ملا اور اس کو موقع ملا کہ اس پاک ہستی کے ہدایت کرنے سے اور اس پاک ہستی کے وسیلہ جلیلہ سے تو میری بارگاہ تک پہنچا، تجھے میری بارگاہ تک رسائی ملی. سو اس ہستی کا اگر تو شکریہ نہ ادا کر لے، اس ہستی کو اگر تو سلامی نہ کر لے، تو اس وقت تک میں تیری نماز قبول نہیں کروں گا. لہذا کہ السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب یہاں پر یہ الفاظ ہی دلالت کرتے ہیں. الفاظ کا معنی ہے کہ سلام ہوا آپ پر اے نبی. نماز کہاں پڑھ رہے ہیں؟ نماز کہاں پڑھ رہے ہیں؟ چودھری طالب صاحب کی مسجد میں. جی نماز کہاں پڑھ رہے ہیں؟ حضرت مفتی صاحب کی مسجد میں، حضرت قاری ظہیر صاحب کی مسجد میں. نماز کہاں پڑھ رہے ہیں؟ پاکستان میں، انڈیا میں یا ہوائی جہاز میں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری جسم مبارک کہاں تشریف فرما ہے؟ مدینہ منورہ میں. مگر جہاں بھی اور جس وقت بھی اور جس زمانے میں بھی نماز پڑھیں تو یہ کہنا ضروری ہے نا، تشہد پڑھنا واجب ہے نا، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اور یہ کہنا ضروری ہے السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام آپ پر اے نبی، اس کا معنی ہے سلام آپ پر اے نبی اور اللہ کی رحمت اور اللہ تعالی کی برکتیں. یہ سلامی جو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عین نماز کی حالت کے اندر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تحیات و تحفے پیش کرنے کے بعد عبادتوں کے جو پیش کی جاتی ہے، تو اسی بنا پر ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حقیقت کی نگاہ رکھنے والوں کے مشاہدے کے مطابق بھی اور ویسے بھی حقیقت کے مطابق بھی خدا تعالیٰ کی بارگاہ قرب سے کبھی جدا ہوتے ہی نہیں. اور جب جدا ہوتے ہی نہیں، البتہ بندہ عام حالات میں عام بندہ خدا تعالیٰ سے جدا ہوتا رہتا ہے. لہذا جب عام بندہ خدا تعالیٰ کی بارگاہ میں گیا، خدا تعالیٰ کی عبادت سے فارغ ہوا، کچھ ہوش سنبھلا تو باطن کی آنکھیں کھلی تو اس صاحب باطن نے بالکل کھلم کھلا وہاں پر موجود پایا کہ خدا کی بارگاہ قرب میں ہم حاضر ہیں. اور جس بارگاہ قرب کے اندر اب ہم نے حاضری دی ہے، اسی وقت کے ہمیشہ کے حاضر باش تو حضور ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. تو ان کے جلوے سامنے موجود پا کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو باضمیر لوگ جو ہیں، جن کا ضمیر روشن اور زندہ ہے، وہ لوگ جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہیں. اور یہ بھی اسی وجہ سے ہے کہ سرکار بارگاہ قرب خدا بندی سے کبھی جدا نہیں ہوتے، کبھی جدا نہیں ہوتے. اور جب قرب خدا بندی کی بارگاہ سے سرکار جدا کبھی نہیں ہوتے، تو اس کا معنی صاف ظاہر ہے کہ مرتبہ معراج سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نزول نہیں فرماتے. مرتبہ معراج کی بلندی سے سرکار کبھی نیچے نہیں گرتے. البتہ یہ بات ایک علیحدہ ہے کہ اس قرب کے اندر وقتاً فوقتاً اضافے ہوتے رہتے ہیں اور مواقع آتے رہتے ہیں. رب تعالیٰ کا فرمان بھی ہے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ. سرکار آپ کے آخری حالات جو ہیں آپ کے پہلے حالات سے آپ کے لیے بہتر ہوں گے اور برتر ہوں گے. اس کے مطابق خدا بند ذوالجلال والاکرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی زندگی مبارک کے اندر، ظاہری زندگی مبارک کے اندر، آپ کے حالات کے مطابق، آپ کے مرتبے کے مطابق، آپ کے سٹینڈرڈ کے مطابق، آپ کی اپنی ذات کے ساتھ جو خلوص کا تعلق ہے، جو محبت اور محبوبیت کا تعلق ہے، اس کے اعتبار سے ایسے کئی مواقع فراہم فرمائے کہ جو مواقع سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کے یادگار واقعات ہیں اور یادگار مواقع. لیکن ان مواقع میں سے ایک واقعہ وہ ہے، صرف ایک واقعہ، صرف ایک واقعہ ایسا ہے کہ جس واقعہ کو ہم 27ویں رجب المرجب کے حوالے سے یہ تاریخ اور حدیث کی کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں اور لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں. جس واقعہ کے اندر کیا ہوتا ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے چلے، بیت المقدس کے اندر سرکار نے انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت فرمائی. امامت فرما کر اس بات کا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثبوت فراہم کرنا مقصود تھا کہ ساری دنیا کی ساری قوموں کے جو لیڈر اور سربراہ حقیقی ہیں وہ ہیں ان قوموں کے پیغمبر، وہ ہیں ان قوموں کے پیغمبر. سو ان قوموں کی نمائندگی ان کے پیغمبروں کے ذریعے سے مسجد اقصی شریف کے اندر پہنچا دی گئی. اور پھر ان سب نمائندگان کو سرکار کے پیچھے کھڑا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ ساری کائنات کے سردار یہاں پیچھے کھڑے ہیں اور ان سب کے آگے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ سرکار امام الانبیاء والمرسلین بھی ہیں اور امام العالمین بھی ہیں اور سید العالمین بھی ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل ہستی نہ کوئی ہے اور نہ آئندہ کوئی ہونی تھی اور نہ پہلے کوئی ہو چکی ہے. اس کے بعد جب زمین والوں سے یہ معاملہ جو ہے یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا بات
बुलंद होने का, उरूज का। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान अव्वल पे, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, चौथे पे, पांचवें पे, छठे पे, सातवें पे, और सिदरतुल मुंतहा की सैर और जन्नतुल मावा की सैर और जहन्नम का मुशाहदा और मुआयना और अर्श मजीद के ऊपर फिर लौह की सैर, फिर कलम का नजारा और मुआयना, और उसके बाद फिर चलते चलते लामकान की हुदूद को तोड़ते हुए तो लामकान के अंदर, फिर लामकान के अंदर बेशुमार पर्दे और हर पर्दे के अंदर बेशुमार जलवे, जिन्हें अबूर करते हुए उदनो मिन्नी या अहमद, उदनो मिन्नी या मोहम्मद, उदनो मिन्नी या हबीबी के आवाजों के नगमों को सुनते हुए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इतना उरूज फरमाया, इतना उरूज फरमाया, इतना उरूज फरमाया कि जिसको आप मकान कह सकते हैं ना, और मकान और मकानियात सारे के सारे नीचे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक उन सबसे ऊंचे हुए, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ताला के कुर्बे खास की मंजिल के अंदर उस मर्तबे को पहुंचे कि जिस मर्तबे पर पहुंचना क्या, उस मर्तबे पर पहुंचने का तसव्वुर और वहमो गुमान भी किसी मखलूक के ज़हन में नहीं आ सकता। वहां पर पहुंचे और फिर फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना, है जी, और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ फिर अल्लाह ताला का बिल मुशाफा हम कलाम होना, सरकार अल्लाह ताला का दीदार कर रहे हैं, अल्लाह ताला सरकार को देख रहा है, ये मुशाहदा बिल्कुल बिल मुशाफा मुशाहदा जो आपस में हो रहा है। और फिर बातें जो हुई तो बातें कितनी ज्यादा थी और कितने उनके ऊपर देर लगी। ये सारी बातें ऐसी हैं कि एक एक बात जो है वो चाहती है कि उसके ऊपर एक झोंपड़ी डाल के बैठा जाए, और झोंपड़ी डाल के बैठ के तो पूरा साल उसकी तशरीह की जाए, है जी, उसके ऊपर जितने मौसम गुजरे वो गुजरे, और मौसमों से बेखबर और बेफिक्र होके हम बयान करते जाएं, सुनते जाएं, पढ़ते जाएं, तहकीक करते चले जाएं। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वो मशहूर वाक़या मेराज है जिसका ये जिक्र है, वरना हकीकत में तो सरकार की सारी जिंदगी मेराज ही का नाम है जी। मेराज से एक लम्हा भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नीचे के मरतबे की तरफ नुज़ूल नहीं फरमाया। और इस वाक़या के अंदर बहुत बड़ी खुसूसियत यह थी कि खुदावंद ज़ुल जलाल वल इकराम ने दर्जे और रुतबे के लिहाज से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी बारगाह कुर्ब में सिर्फ करीब ही नहीं किया, बल्कि कुर्ब का वो मर्तबा अता फरमाया जिसके बारे में अभी मैंने अर्ज किया कि जिस मर्तबे तक पहुंचना दरकिनार, उस मर्तबे का वहम और गुमान करना किसी के तसव्वुर में भी मुमकिन नहीं है, किसी के बस की बात ही नहीं है। उस मकाम पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पहुंचाया। इस तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को खुदा ताला ने ये उरूज का मर्तबा सारी कायनात से कई दर्जे बढ़ाकर, लेकिन इसमें खास खुसूसियत ये भी है कि ये मेराज सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ताला ने कराई, तो इस मेराज के अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर में, सफर मुबारक के अंदर सरकार की सिर्फ रूह मुबारक ही शामिल न थी, बल्कि सरकार का जिस्म मुबारक भी साथ शामिल था। बदन मुबारक यानी जिस्मानी मेराज है ना, और जिस्म मकान की चीज है ना, जिस्म मकान की चीज है ना, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले तो मकान की सैर कराई ना, मकान के अंदर जमीन की सबसे पहले, और जमीन की सैर खत्म होने के बाद उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मकानी को उरूज दिया, सरकार के जिस्म मुबारक को मकान के अंदर उरूज दिया, है जी। इंसान का की निगाह में सबसे ज्यादा दूर की हद उरूज जो है ये उरूज मकान के अंदर आसमान ही है ना, आसमान अव्वल। क्यों भाई? चांद उसके नीचे, सितारे भी उसके नीचे, सूरज भी उसके नीचे, ये सारी चीजें जो हमें दिखाई देती हैं सब नीचे हैं। इन सब से ऊपर पहला आसमान है, और पहला आसमान वो है कि हम जब निगाह उठाते हैं तो हमारी निगाह सीधी जाके पहले आसमान के साथ टकराती है, और टकराने के बाद उसकी जो आंखों से निकल के जाने वाली शुआएं है ना, वहां टकरा के फिर आगे उनको रास्ता नहीं मिलता तो वापस आ जाती। ये आखिरी हद है ना मकान की, हमारी निगाह में, हमारे देखने के लिहाज से। खुदा ताला ने मकान के अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इस वाक़े के अंदर जो उरूज अता फरमाया, उस उरूज का ये आलम था कि जहां हमारी निगाह पहुंचकर तो वापस आ जाती है, उससे आगे हमारी निगाह भी नहीं पहुंच सकती। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उससे भी ज्यादा उरूज अता फरमाया। फिर उससे आगे पहले आसमान की जो तबाजत है, पहले आसमान की जो ज़खामत है, उसमें से भी उरूज अता फरमाया। फिर दूसरा आसमान, पहले आसमान दूसरे आसमान के दरमियान जो फासला है उसका उरूज, और इस तरह हाज़िल क़यास आगे चलते जाइए यहां तक के सारा मकान नीचे, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बलिहाज मकानी रिफत के सारी चीजों से ऊपर चले गए।
تو یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے عروج فی المکان، جگہ کے اندر جو بلندی ہے اس کی بھی انتہا اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کے اندر کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ رفت بھی عطا فرمائی تاکہ کوئی دنیا کا کتا بھونک کر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بلندیوں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفتوں سے منکر نہ ہو اور یہ نہ کہہ سکے کہ دیکھو جی ہم تو ہوا میں اڑ آئے ہیں، ہم تو چاند پر سے ہو آئے ہیں، ہم تو مریخ پر سے ہو آئے ہیں، ہم تو اب فلاں ستارے کے اوپر کمر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم تو فلاں ستارے کے اوپر کمر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خدا تعالیٰ نے بتلا دیا واقعہ معراج رونما کر کے اور برپا کر کے کہ دیکھ لو میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عروج اگر دیکھنی ہے، جو باطنی شان عروج ہے اس کا تو تم مشاہدہ کرنے کی تاب و توانائی ہی نہیں رکھ سکتے، لیکن جو ظاہری طور پر مکان کے اندر اور جگہ کے اندر عروج ہے اس عروج کی بھی ہے کہ تم جہاں تک بھی پہنچو ابھی ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ستاروں سے آگے جہاں بھی علامہ اقبال نے کہا ہے تم تو ستاروں سے آگے نہیں بڑھ سکے نا، اور اس سے آگے کے جو جہاں ہیں وہ سارے کے سارے نیچے ہیں، میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم مبارک اوپر ہے۔ غرض یہ کہ عروج روحانی اور عروج رتبی اور درجی کی بھی اللہ تعالیٰ نے انتہا کر دی اس واقعہ کے اندر سرکار کے لیے، اور عروج مکانی اور جگہ کا جو عروج ہے اس عروج کے بھی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے خدا تعالیٰ نے انتہا کر دی، اور یہ انتہا کر کے تو یہ بتا دیا کہ بمقامے کے رسیدی نہ رسید ہیج نبی، بمقامے کے رسیدی نہ رسد ہیج نبی، یا یوں کہہ لو وہ رتبہ جو تو نے پایا ہے کوئی اور وہ پانا کیا جانے، جو رتبہ کہ تو نے پایا ہے کوئی اور وہ پانا کیا جانے۔ یہ تو عروج کی اور معراج کی حقیقت کے اوپر ایک شذرہ تھا۔ اب یہاں پر میں ایک نصیحت آموز بات جو ہے وہ بھی عرض کرنے کے حق میں ہوں کہ وہ عرض ہونی چاہیے، اور وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم گناہگاروں کے پیارے آقا کو اتنا عروج عطا فرمایا نا، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کے بھی اپنی اس گناہگار امت کو، ہم جیسے گناہگار کمینوں کو سرکار تو نہیں بھولے ہیں نا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب وہاں سے واپس تشریف لانے لگے ہیں تو سرکار کے شاید یہ ذہن میں تھا، یقیناً یہ ذہن میں تھا کہ امت کے پاس جاؤں گا، امت کو بتاؤں گا تو امت کہے گی یا پوچھے گی کہ معراج شریف سے اللہ تعالیٰ کے قرب کے اس بلند و بالا مرتبے سے ہو کر آپ تشریف لائے ہیں تو ہمارے لیے آپ کیا تحفہ لائے ہیں؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہی تحفہ لائے نا جس کا نام ہے الصلاۃ معراج المومنین۔ اور یہ نماز جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ نماز جو ہے اس کی انتہا جو ہے اس نماز کے اندر جو ہم اللہ کا ادب کرتے ہیں اس اللہ کے ادب کی انتہا ہمارے سجدے میں ہوتی ہے، اور جب ہمارے سجدے میں انتہا ہوتی ہے تو ہم سجدے میں ہوتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارے قرب کی انتہا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارے قرب کی انتہا ہوتی ہے، اور جب اللہ کے ساتھ ہمارے یہ قرب کی انتہا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہمارے مرتبے کی بلندی کی بھی یہ انتہا ہوتی ہے۔ گویا معراج سے سرکار واپس تشریف لائے تو اپنی امت کے لیے بھی ایک بلند و بالا ہونے کا تحفہ لائے کہ جس کو اپنا کر یہ امت جو ہے یہ بلندی حاصل کر سکتی ہے، یہ عروج حاصل کر سکتی ہے۔ مگر افسوس یہ ہے کہ جب تک ہمارے اسلاف اور ہمارے پرانے بزرگ جو ہیں، ہمارے آبا و اجداد اس عروج کے نسخے کو زیر عمل لائے ہوئے تھے، اس عروج کی دوا کو استعمال کرتے تھے، اس عروج کے ذریعہ یعنی نماز کو ادا کرنے کے اندر باقاعدہ طور پر پابندی کا مظاہرہ کرتے تھے، اس وقت تک اہل اسلام کو اللہ تعالیٰ نے دنیاوی طور پر ظاہری لحاظ سے بھی عروج پر سرفراز فرمایا ہوا تھا، لیکن جب سے ہم نے اس عروج بخشنے والے وظیفے اور عروج بخشنے والے اس نسخے سے ہم لوگوں نے روگردانی کر لیا ہے، منہ دوسری طرف پھیر لیا ہے، تو اس کے بعد سے پھر معاملہ یہ ہے کہ ہم پستی سے پست تر مقام کی طرف ہم گرتے چلے جا رہے ہیں، نزول سے ہم انحطاط اور زیادہ مزید حاصل کیے جا رہے ہیں، گرنے سے اور زیادہ گہرائی کے اندر گرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن ہمارا پرسان حال کوئی نہیں۔ اے مسلمانوں، آج اس زمانے کے اندر بھی اگر عروج چاہتے ہو، اگر دنیا کے اندر بھی بلندی چاہتے ہو، تو سب سے بلند وہ ہے جو اللہ سے زیادہ قریب ہو، اور اللہ کے قرب کا سب سے بڑا ذریعہ ہم عام مسلمانوں کے لیے وہ نماز ہے۔ پکے اور سچے اور باقاعدہ نمازی بن جانا چاہیے، اور اسی ذریعے سے انشاءاللہ تعالی ہمیں دنیا اور آخرت کے اندر عروج کامل حاصل ہوگا۔ یہ تھی حقیقت معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ اب باقی رہ گیا واقعہ یا اس کی حکمتیں
اور ایسے بہت سے متعلقات بے شمار ہیں۔ ہمارا مقصد نہ تو یہ ہے کہ ہم ان سب کو یہاں پر بیان کریں یا یہ کہ سب میں سے ایک ایک نمونہ پیش کریں، اس لیے کہ ایک ایک نمونہ پیش کرنے کا بھی وقت اور موقع جو ہے وہ نہیں ہے، وقت قلیل ہے۔ لہذا ہم سمجھتے ہیں کہ چلو جو جہاں سے بات ہو گئی وہ اسی طریقے سے وہ بات کافی ہے۔ تو ایک بات میں اور میرے ذہن میں اس وقت آئی ہے، میں چلو عرض کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو یہ معراج کا واقعہ مشہور ہے، یہ حاصل ہوا ہے، اس کی انتہا جا کے کہاں پر ہوئی ہے؟ اس کا ہائیسٹ پوائنٹ جو ہے، سب سے بلند ترین پوائنٹ اس کا وہ کیا ہے؟ دیدار الہی کا موقع، دیدار الہی کی منزل، وہی ہے نا۔ اس سے زیادہ بلند تو اور رتبے کے لحاظ سے کوئی چیز نہیں ہے نا۔ تو پھر یوں اگر کہا جائے کہ اس میں واقع معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری انتہا یا اس کی منزل مقصود جو تھی وہ دیدار الہی تھی، دیدار الہی تھی کہ اللہ حضور کو دیکھ لے، اور حضور اللہ تعالیٰ کو بالمشافہ مقام لا مکان پہ لے جا کے تو دیکھ لے۔ اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر دیکھنا دکھانا ہی مقصود تھا تو ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ حضور سید العالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ ساری کائنات کے اندر حاضر و ناظر ہیں۔ اچھی طرح سمجھ لینا، یہ حاضر و ناظر کے منکرین اعتراض کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ تمہارا تو عقیدہ ہے کہ سرکار ساری کائنات کے اندر ہر جگہ پر حاضر و ناظر ہیں، جی اپنے چلو اپنے علم سے حاضر و ناظر ہیں، اپنی قوت سے، شنوائی سے، سما سے، بصر سے سرکار حاضر و ناظر ہیں، اپنی روحانیت سے حاضر و ناظر ہیں۔ تو اب جب سرکار ہر جگہ پر حاضر و ناظر ہیں تو اتنا لمبا سفر طے کر کے کرتے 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 وہ کہاں پہنچے؟ اور مخلوق بالا جو ہے، اللہ تعالیٰ کے فرشتے جو آسمانوں میں رہتے ہیں، ان سب کے لیے بھی افراتفری کا یہ مقام کہ تو ادھر سے بھاگ ادھر جا، تو ادھر سے ادھر آ، یہ کر وہ کر، ہوتا ہے نا۔ جب شاہان، بڑے بڑے بادشاہ اور بڑے بڑے جو ہیں درجے والے جب آتے ہیں تو پھر انتظامیہ کو کتنی مصیبت پڑتی ہے۔ یہ سارے کے سارے تکلفات اور یہ معاملات، ان کی ضرورت ہی کیا تھی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب حاضر و ناظر ہیں ہمارے عقیدے کے مطابق، تو حاضر و ناظر ہونے کا معنی یہ کہ سرکار وہاں بھی حاضر و ناظر تھے، وہاں بھی حاضر و ناظر تھے جہاں پر اللہ تعالیٰ کے دیدار سے آخری پوائنٹ پر جا کے آپ مشرف ہوئے۔ تو جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی وہاں پر حاضر تھے تو بدنی طور پر وہاں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی یا تو پھر یہ کہ سرکار کی حاضر و ناظر ہونے کی شان کا انکار کر دو، اور یا واقعہ معراج کا انکار کرو، اور ایسی باتیں وہ ہر موقع پر کیا کرتے ہیں۔ یعنی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ مکرمہ سے سدرۃ المنتہا سے اوپر تشریف لے جانا یہ بتاتا ہے کہ جس وقت آپ یہاں تھے وہاں نہ تھے، اور جس وقت وہاں پہنچے اس وقت یہاں نہ تھے، یعنی اسی لیے تو سرکار کو لے جایا گیا نا۔ اور اگر سرکار حاضر و ناظر ہوتے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں لے جانے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ اعتراض سمجھ گئے مخالفین کا، لیکن اتنے بد دماغ اور کوڑ مغز ہیں جی کہ ان کے اسی اعتراض کی بالکل مثال پر کوئی بھی سنی ان کے سامنے یہ اعتراض کر دے تو بھلا وہ کیا جواب دے جی کہ چلو مانا کہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تم حاضر و ناظر نہیں مانتے، مگر کیا خدا کو بھی حاضر و ناظر نہیں مانتے ہو؟ وہ خدا کو تو حاضر و ناظر مانتے ہو نا، دو میں سے ایک بھی حاضر و ناظر ہو جائے تو بات تو وہیں پہنچ جاتی ہے نا۔ جب خدا کو حاضر و ناظر مانتے ہو تو خدا تعالیٰ جو سدرۃ المنتہا سے اوپر لامکان میں تھا وہ خدا مکے میں نہیں تھا اس وقت؟ اگر وہی خدا مکے میں بھی تھا تو اب وہی اعتراض تمہارے اوپر لوٹ کے آتا ہے کہ پھر خدا حضور کو وہاں کیوں لے گیا؟ بالکل بیا نہیں، یہ الزامی جواب ہے اور تردیدی جواب ہے کہ اگر سرکار کی حاضر و ناظر ہونے کی شان آپ کو چبھتی ہے واقعہ معراج کے سفر کو دیکھ کر، تو خدا تعالیٰ کا حاضر و ناظر ہونا بھی معاف کیجئے، جب تک اس سے انکار نہیں کرو گے تب تک تمہارا اعتراض پائے تکبیر تک نہیں پہنچے گا، اور جب خدا کے حاضر و ناظر ہونے کا بھی تم انکار کر دو گے پھر تمہارا اعتراض بجا ہوگا، پر تمہارے ایمان کا خاتمہ ہو چکا ہوگا اور تم جہنم رسید ہو چکے ہوگے۔ اب جانے جہاں اپنی مرضی ہے کہ جو صورت پسند کرو وہ اختیار کر لو، یا تو پھر اپنا جہنم کے اندر کود پڑنا، جہنم کے اندر پہنچ جانا اور بے ایمان ہو جانا جو ہے اس کو قبول کر لو، اور یا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان حاضر و ناظر کے اوپر اعتراض جو ہے اس کو واپس دے لو۔ یہ تو الزامی جواب تھا اس کا، لیکن اس کا ایک تحقیقی جواب بھی ہے۔
وہ تحقیقی جواب یہ اگر کوئی سمجھ اپنے دیدار کے ساتھ مشرف کرنا چاہتا تھا، صحیح ہے، صحیح، لیکن یہ دیدار ہونا تھا یوں کہ خداوند ذوالجلال والاکرام اپنا بے حجاب دیدار بخشے. کیسا دیدار؟ بے حجاب. یعنی یہ کہ پردہ درمیان میں نہ رہے، بے حجاب اور بے مشابہ دیدار بخشے. اور اس کے ساتھ ساتھ خدا تعالیٰ یہ بھی چاہتا تھا کہ وہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بھی اس تنہائی اور علیحدگی میں دیدار کرے، کیونکہ دوستوں کا تنہائی کے اندر دیدار کرنا اور ان کی ملاقات کرنا پسند کیا کرتے ہیں. اور یہ ہمیشہ سے دوستی اور محبت کا دستور چلا آ رہا کہ دوست جب ملنا چاہتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ تیسرا کوئی نہ ہو دیکھنے والا یا بات سننے والا ہے جی. اس لیے خدا تعالیٰ بھی چاہتا تھا کہ سرکار کے اسی طرح قرب کے مقام کے اندر دیدار، خدا تعالیٰ دیدار کی لذت حاصل کرنا چاہتا تھا، سرکار کے دیدار سے محظوظ ہونا چاہتا تھا. مگر جیسے خدا تعالیٰ چاہتا تھا کہ میں بے حجاب دیدار کراؤں حضور کو اپنا، اسی طرح خدا یہ بھی چاہتا تھا کہ پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لباس بشریت سے بھی آپ جدا ہو جائیں اور پھر لباس ملکیت سے بھی سرکار جدا ہو جائیں اور پھر حقیقت محمدیہ کے روپ کے اندر سرکار جلوہ گر ہو جائیں. اور اس طرح پھر ہے میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے. اگر کیا جی دیکھنے کا مزہ آج بھی ہے، میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے، دیکھنے کا مزہ آج بھی. یعنی خدا تعالیٰ وحدہ لا شریک بھی دیدار دے بے حجاب اور سرکار کا بھی دیدار کرے حقیقت محمدیہ کے روپ میں. اور یہ بات مانتے ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ علی کل شیء قدیر ہے، اس کے بس میں تھی کہ وہ یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے اس کو مکہ مکرمہ کی سرزمین پر برپا کر دیتا. اگر وہ کرنا چاہتا نا تو علی کل شیء قدیر تھا اور ہے، وہ کر سکتا تھا، لیکن کیا کیوں نہیں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ تو کر ڈالتا لیکن اس کے نقصانات جو ہے وہ اتنے زیادہ ہو جاتے کہ ساری کی ساری کائنات جو ہے آنن فانن تباہ ہو کے رہ جاتی. وجہ اس کی کیا؟ وجہ یہ کہ خدا کو دیدار بخشنا تھا بے حجاب دیدار. کیسا دیدار؟ بے حجاب دیدار. اور اگر بے حجاب ہو جائے تو صحیح مسلم کی حدیث ہے، سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے اور سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ خدا تعالیٰ کی بارگاہ قدس کا کیا کہنا، حضور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں. اسی واقعے کے اندر آیا کہ جہاں سرکار سے پوچھا گیا کہ ہل رأیت ربک، کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا ہے؟ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ نور انی اراہ. بعض لوگوں نے جو دیدار کے قائل نہیں ہیں وہ نور انا اراہ پڑھتے ہیں، اس کو انا اراہ پڑھتے ہیں. یہ بات علیحدہ ہے کہ کوئی انا پڑھ لیتا ہے کوئی انا پڑھ لیتا ہے تو وہ انے والا معنی کر لیتا ہے نہیں، اور کوئی انا نہیں پڑھتا بلکہ انی پڑھ لیتا ہے تو اس کا معنی کرتا ہے بے شک میں نے اپنے رب کا دیدار کیا. اسی کے آخر میں یہ بات آتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ حجابہ النور، خدا تعالی کی بارگاہ جبروت کا، بارگاہ قدس کا جو حجاب ہے، جو پردہ ہے، وہ پردہ بھی نور ہے، وہ پردہ بھی نور ہے. لَوِنْ كَشَفَتْ، پھر سرکار فرماتے ہیں کہ اگر خدا تعالیٰ کے اور مخلوق کے درمیان جو حجاب نور حائل ہے اور رکاوٹ ہے، وہ اگر حجاب نور دور ہو جائے، لَوِنْ كَشَفَ حِجَابُهُ لَا تَرَكَ إِلَى مَا بَلَغَ بَصَرُهُ إِلَيْهِ مِنْ خَلْقِهِ. فرماتے ہیں کہ اگر وہ حجاب دور ہو جائے تو تا حد نگاہ یا جہاں جہاں تک خدا کا علم اور قدرت پہنچتا ہے، خدا تعالی کی ذات کے بے حجاب جلوے کو خدا کی کائنات کی کوئی شے بھی برداشت نہ کر سکے اور وہ ساری کی ساری تباہ اور برباد ہو کے جل کے رہ جائے. اور ایک روایت میں ہے لَأَحْرَقَتْ سُبُحَاتُ وَجْهِهِ، اگر وہ حجاب دور ہو جائے تو خدا تعالیٰ کے وجہ نورانی اور وجہ مقدس کے جو نکلنے والی شعائیں یا اس کے جو چمکارے ہیں وہ جلا کے رکھ دے. اِلَى مَنْ انْتَهَا إِلَيْهِ بَصَرُهُ مِنْ خَلْقِهِ، جہاں جہاں تک اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہے، وہاں تک اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق میں ایک بھی جلنے سے بچ نہ سکے. اب نتیجہ کیا ہوتا؟
اگر خدا تعالیٰ سرکار کو مکہ مکرمہ کے اندر دیدار دیتا، بے حجاب دیدار دیتا نا، اور بے حجاب دیدار دیتا تو خدا تعالیٰ بے حجاب ہو جاتا، مگر نہ مکہ رہتا، نہ مدینہ رہتا، نہ زمین رہتی، نہ آسمان رہتا، نہ چاند رہتا، نہ سورج رہتا، نہ ستارے رہتے، ساری کی ساری خدا تعالیٰ کی کائنات اللہ تعالیٰ کے جلووں کی تاب نہ لاتے ہوئے جل کے راکھ ہو جاتی اور فنا ختم ہو جاتی۔ اس لیے خداوند ذوالجلال والاکرام نے یہ کرم فرمایا ہے کہ خداوند ذوالجلال والاکرام نے باوجود کہ وہ بھی حاضر و ناظر، سرکار بھی حاضر و ناظر، مگر سرکار کو جب بے حجاب اپنا دیدار دینا تھا، اس وقت سرکار کو اس ایسے مقام پر خدا تعالیٰ نکال کے لے گیا کہ حد مکان سے ہی پار کرا دیا تاکہ مکان سارا نیچے رہ جائے، مکین بھی سارے نیچے رہ جائیں۔ وہاں اللہ تعالیٰ اگر بے حجاب ہو جائے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اپنا بے حجاب دیدار بخشے اور جتنے مرضی جلوے چمکتے رہیں، نہ وہاں مکان ہے نہ وہاں مکین ہے، اور جب مکان و مکین کوئی نہیں تو کسی کے جلنے کا خطرہ بھی نہیں، ساری کائنات جو کہ تم اپنی حالت پر باقی بھی رہ جائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حجاب دیدار کی دولت سے بھی مالا مال فرما دے، یہ مقصود تھا خدا تعالیٰ کا۔ اور دوسری طرف جب ہم دیکھیں تو دوسری طرف ایک واقعہ مجھے حدیث پاک کا یاد آ رہا ہے، ایک واقعہ مشہور ہے، اور دلیل الاحسان ایک حدیث اور بعض کی کتاب ہے، اس کتاب کے اندر یہ واقعہ مستور ہے کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک موقع پر توجہ ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک موقع پر حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہم کلام تھے۔ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ سوال کیا کہ حضور کیا وجہ کہ عقیدہ تو ہمارا یہ ہے کہ آپ تمام کائنات سے زیادہ خوبصورت ہیں، لیکن خوبصورتی حضرت یوسف علیہ السلام کی زیادہ مشہور کیوں ہے؟ خوبصورت آپ زیادہ، خوبصورتی مشہور زیادہ حضرت یوسف علیہ السلام کی، اس کی کیا وجہ ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسی وقت نہ جانے کیا چاہا کہ پردہ غیب سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہو گئے، اور انہوں نے حاضر ہو کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حقیقت محمدیہ کا روپ ہے، اس روپ پر سے صرف ایک حجاب ہٹا دیا۔ جب ایک حجاب ہٹایا تو اس قدر شدت کی گرمی کا تڑکا اس کمرے کے اندر پیدا ہوا کہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنکھیں بند کر کے بھاگ کے کمرے سے باہر نکل گئی، اور اس ڈر سے باہر نکل گئی کہ اگر کمرے کے اندر رہ جائیں تو شاید ان کی آنکھوں میں سے بینائی ختم ہو جائے، شاید ان کا جسم جو ہے وہ جل کے راکھ ہو جائے۔ یہ جلوہ مکمل ہوا، حجاب پھر ڈال دیا گیا، آپ واپس آئیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کہ عائشہ باہر کیوں بھاگ کے چلی گئی تھی؟ عرض کیا کہ حضور آپ کا چہرے مبارک کا حسن و جمال اس قدر نور میں تھا، اس قدر روشنی میں اور اس قدر تیزی میں اور جلال میں تھا کہ مجھے خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ یا تو میں اندھی ہو جاؤں گی یا ہلاک ہو جاؤں گی، اس لیے بھاگ کے باہر چلی گئی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے حسن اصلی یعنی حقیقت محمدیہ کے روپ پر 70,000 پردے ڈال کے میرے حسن اصلی کو چھپا کے رکھا، اور ان 70,000 پردوں میں سے صرف ایک پردہ جبریل امین علیہ السلام نے یہاں آ کے اٹھایا تھا، اور اس کو اٹھانے کی وجہ سے تمہارا یہ حال ہوا۔ اگر 70,000 کے 70,000 یعنی باقی جو 69,000 ہیں وہ پردے بھی اٹھا دیے جائیں تو اللہ کی قسم تم کیا یہ ساری کی ساری کائنات اس کی تاب نہ لاتے ہوئے جل کر راکھ۔ اور مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ یہی تھا کہ خدا تعالیٰ آپ بھی بے حجاب دیدار سرکار کو دینا چاہتا تھا، اور سرکار کا بھی دیدار بے حجاب دیکھنا چاہتا تھا۔ اس لیے خدا بند ذوالجلال والاکرام اس بات پر تو قادر تھا کہ خدا تعالیٰ بے حجاب مکے میں ہو جاتا، سرکار بھی اس بات پر قادر تھے کہ بے حجاب مکہ مکرمہ میں ہو جاتے، مگر خدا بے حجاب ہوتا تو بھی کائنات جل جاتی، اور مصطفیٰ بے حجاب ہوتے تو بھی کائنات جل جاتی۔ یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کا صدقہ ہے کہ کائنات جو کہ تو باقی رکھنا منظور تھا ساری کائنات کو، اس لیے خدا تعالیٰ اپنے حبیب کو بلا کے ایسی جگہ لے گیا کہ جہاں پر نہ مکان نہ مکین نہ کائنات نہ مکونات نہ تکوین نہ شکست و ریخت، اور نہ زمین و آسمان نہ شمس و قمر نہ سورج نہ چاند
نہ کائنات کی کوئی بھی چیز ایسے مقام پہ لے گیا اور وہاں لے جا کر خود بھی بے حجاب اپنی ذات کا جلوہ دکھایا اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بے حجاب دیکھا. اب اس نے بھی دیکھ لیا اس نے بھی دیکھ لیا, دونوں محبوبوں نے اپنے اپنے محبوب کو دیکھ لیا, دونوں محبت والوں نے اپنے اپنے محبت والوں کو دیکھ لیا اور باتیں بھی کر لی اور ساری کی ساری کائنات جو ہے وہ جلنے سے محفوظ بھی رہ گئی. یہ ہے وجہ وہاں بلانے کی, یہ وجہ نہیں کہ حاضر و ناظر نہیں, یہ وجہ. میں انہی الفاظ کے اوپر اکتفا کرتا ہوں.